나 우리 마음 해봐. 예. 진짜. حالات کیسے کیسے پہلو بدل رہے ہیں, حالات کیسے کیسے پہلو بدل رہے ہیں, پھولوں میں تلنے والے کانٹوں میں پل رہے ہیں, تلنے والے کانٹوں میں پل رہے ہیں, کم پل صراط سے کچھ یہ بھی نہیں ہے زاہد, جن راستوں پہ ہم تم مدت سے چل رہے ہیں, کم پل صراط سے کچھ یہ بھی نہیں ہے زاہد, جن راستوں پہ ہم تم مدت سے چل رہے ہیں, اے کشتگان مشکل ٹھہرو نہ ہو کے بد دل, اے کشتگان مشکل ٹھہرو نہ ہو کے بد دل, دیکھو چراغ منزل بجھ بجھ کے جل رہے ہیں, دیکھو چراغ منزل بجھ بجھ کے جل رہے ہیں, عشرت کی داستانے دیتی ہیں زیبنی کو, عشرت کی داستانے دیتی ہیں زیبنی کو, جو لوگ جوئے خون میں بن کر کمر رہے ہیں, جو لوگ جوئے خون میں عشرت کی داستانے دیتی ہیں زیبنی کو, جو لوگ جوئے خون میں بن کر کمر رہے ہیں, دیکھیے پورے کرے گی اپنے ارمان زندگی بھی, پورے کرے گی اپنے ارمان زندگی بھی, اب تک تو موت ہی کے ارمان پورے کرے گی اپنے ارمان زندگی بھی, اب تک تو موت ہی کے ارمان کر رہے ہیں, صدیوں سے چل رہی تھی ٹھکرا کے جس کو دنیا, اس خاک سے بھی اب تو سورج نکل رہے ہیں, اس خاک سے بھی اب